बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अजीज़ तलबा तालिबात। आज हम लेक्चर नंबर 15 में ग्रामर के जो उन्वानात हैं तफ़हीम इबारत नंबर 4 पढ़ेंगे और साथ ही हम अपना मज़मून एक साइंस के करिश्मे भी पढ़ेंगे। ठीक है, अब पहले इबारत देख लेते हैं। तफ़हीम इबारत में इबारत नंबर 4, सिराजुद्दौला और टीपू सुल्तान ने अंग्रेज़ों के खिलाफ खुल्लम खुल्ला जंग का आगाज़ किया, यानी वाज़ेह तौर पर ऐलान कर दिया जंग का। फौजी ताकत से बरसके के आज़ादी तलब अवाम को अंग्रेज़ों ने कुचला और फिर मगर जज्बा हुर्रियत न दब सका, यानी कि आज़ादी का जज्बा। 1857 तक चिंगारियां चमकती और बुझती रहीं। आखिर मई 1857 को चिंगारी ने शोला बनकर फिजा को अपनी गिरफ्त में ले लिया। आग और खून का तूफान उठा। इस क़यामत खेज हंगामे में आवाम का नुकसान तो इतना हुआ जिसका अंदाजा लगाना मुश्किल है, मगर कमजोर अवाम ने एक मर्तबा इस तहसाली ताकत को मजा तो चखा ही दिया। तोप और तफंग ने मजलूम अवाम के तारीख और सकाफत के भरे भरे महल खंडर कर दिए, लोगों को तबाह बर्बाद कर दिया, मुल्क का नक्शा पलट दिया। अब की मर्तबा यहाँ के कौमी रहनुमाओं ने सर्द जंग के बाद गरम मार्के की तैयारी कर दी। कांग्रेस, खिलाफत तहरीक और मुस्लिम लीग इसी जंग के इदारे बने। इन तंजीमों ने अमली हिकमतों से अवाम को बेदार किया, सफ़ों को मुनज़्ज़म बनाया और दुश्मन को ललकारा, नए नए मोर्चे बनाए। पहली जंग अजीम में आज़ादी के इम्कानात उभरे। दूसरी जंग अजीम के बाद जदोजहद कामयाबी के करीब पहुंच गई। इस मरहले में सदियों हुकूमत करने वाली कौम ने कायदे आज़म रहमतुल्लाह अलैह की क़यादत में अल्लामा इकबाल के ख्वाब की ताबीर ढूंढना शुरू की। इस राह में खून के समंदर और आग के जंगल मिले और कौम बिस्मिल्लाह कहकर आगे बढ़ी। ये पेशकदमी अल्लाह की मदद और मिल्लत के इत्तेहाद, तंजीम और ईमान कायदे आज़म की बसीरत और तदबीर की बदौलत मंजिल तक पहुंचने का जरिया बनी। अल्लाह ने वो दिन दिखाया कि अल्लाह अकबर की गूंज में आज़ादी का सूरज निकला और 14 अगस्त 1947 को पाकिस्तान मार्ज़ वजूद में आ गया। इस्लामी अकायद अफकार, इस्लामी तहजीब व सकाफत, इस्लामी कानून और निज़ाम, अदल व हुकूमत के लिए अल्लाह ने अपने महबूब नबी आखिरुज़्ज़मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तुफ़ैल मुसलमानों को एक मर्तबा फिर सरबुलंदी और इफ्तिखार से नवाजा। तो अब हम इनके सवालात देख लेते हैं कि सिराजुद्दौला और टीपू सुल्तान शहीद के बारे में मुख्तसर पैराग्राफ लिखें। तो इसका जवाब है कि बंगाल का नामवर मुसलमान हुक्मरान सिराजुद्दौला अंग्रेजों का सख्त दुश्मन था, उन्हें बरसगीर से निकाल बाहर करना चाहता था। सिराजुद्दौला अपने इरादे में कामयाब हो जाता, मगर अपने वजीर मीर जाफर की गद्दारी के बाईस 1757 में जंग पलासी के मौका पर अंग्रेज जनरल लॉर्ड क्लाइव के मुकाबिल लड़ाई में शहीद हुआ। सुल्तान फतेह अली टीपू हैदर अली का नामवर बेटा मैसूर का हुक्मरान था। ये बहादुर मुसलमान हुक्मरान भी अपने वजीर मीर सादिक और हिंदू दीवानपुर नया गद्दारी की वजह से 1799 में मैसूर की जंग में अंग्रेजों के खिलाफ लड़ता हुआ शहीद हुआ। सवाल नंबर 2 आता है कि 1857 में आज़ादी के अलमबरदारों का क्या नुकसान हुआ, चंद सत्रों में लिखिए। तो इसका जवाब ये है कि आज़ादी के अलमबरदारों का नुकसान तो इतना हुआ जिसका अंदाजा लगाना मुश्किल है। मुख्तसरन अंग्रेज की तोप और तफंग ने मजलूम अवाम के तारीख और सकाफत भरे महल खंडर कर दिए, लोगों को तबाह बर्बाद कर दिया, मुल्क का नक्शा पलट दिया। अच्छा, अल्लामा इकबाल मरहूम के ख्वाब से क्या मुराद है? अल्लामा इकबाल मरहूम के ख्वाब से मुराद तस्वुर पाकिस्तान है। सर्द जंग किसे कहते हैं? वो जंग जो बगैर असलहे के लड़ी जाए, यानी सियासी जंग, तहरीर और तकरीर की जंग और एक दूसरे के खिलाफ प्रोपेगेंडा करना सर्द जंग कहलाता है। तहजीब और सकाफत से आप क्या मुराद लेते हैं? माशरे के असूल, रस्म रिवाज, आदाब माशरत, रहन सहन के तरीके और जिंदगी की आदात और अतवार तहजीब और सकाफत कहलाते हैं। अजीज तलबा, ये है तफ़हीम इबारत नंबर 4 के सवालों के जवाब, और लेकिन आप स्कूल की तरफ से मुहैया करदा नोट से ही इसको याद करेंगे। अब हम अगला उन्वान देखते हैं ग्रामर का। हमारे पास है मज़ामीन में से साइंस के करिश्मे। चूंकि हमने आपको जिक्र किया था मज़ामीन के बहुत सारी इकसाम हैं और उनमें से एक किस्म यह है साइंसी मज़ामीन। साइंसी मज़ामीन में साइंस के करिश्मे भी आता है, टीवी, नेटवर्क, इंटरनेट,
ریڈیو، موبائل، اس طرح کے مضامین کو ہم سائنسی مضامین کا نام دیتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، سائنس کے کرشمے آج کا عنوان مضمون میں شامل ہے ہمارے سلیبس میں، تو ہم اس کو پڑھتے ہیں۔ چھولے نہ بندگی کہیں دامن خدائی کا، میں راج ارتقائے بشر دیکھتا ہوں۔ ابتدائے آفرینش ہی سے انسان عناصر فطرت اور مظاہر کائنات کے بارے میں غور و فکر کرتا آیا ہے۔ قدرت کی طرف سے تحقیق و تجسس کا جو جذبہ اسے ودیت ہوا ہے، یعنی اس کے ذہن میں جو آیا ہے اس کو وہی جو نازل اس نے سے اور اس کے ذہن کو سو طرح سے مصروف اور سرگرم کر رکھا ہے۔ کائنات کی بے کرم وسعتیں، آسمان پر جگمگاتے ہوئے تارے، سورج اور چاند کا طلوع غروب، دن رات کی گردش، موسموں کے تغیر و تبدل، یعنی کہ موسموں کا بدل کر آنا، گھنگور گھٹائیں، برستے بادل، چمکتی بجلی، آندھی اور طوفان، آسمان سے باتیں کرتے ہوئے پہاڑ، اژدہوں کی طرح پھنکارتی ہوئی لہروں والے پرشور دریا اور حد نظر تک پھیلے ہوئے سمندر، سبھی اس کے فکر و تخیل کو مہمیز لگاتے رہے ہیں۔ اپنے فطری ذوق جستجو سے کام لیتے ہوئے انسان نہ صرف ان عناصر فطرت اور مظاہر کائنات کو سمجھنے کی کوشش کرتا رہا ہے، بلکہ اپنے مقاصد زندگی کے حصول کی خاطر ان سے کام لینے کی حتی المقدور کوشش بھی کرتا رہا، یعنی جتنی اس کی طاقت تھی اتنی اس نے کوشش بھی کی، اور یہی صحیح یعنی یہی محنت ہے جس کو ہم سائنس کا نام دیتے ہیں۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں زمین کی سیر کرو، کائنات میں جو کچھ ہے اس کی تسخیر کرو۔ ایک اور جگہ ارشاد ہوا وَلَقَدْ سَخَّرْنَا لَكُمْ فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا، یعنی کہ ہم نے زمین کو تم سب کے لیے مسخر کر دیا۔ انسان نے جب جنگلی درندوں سے محفوظ رہنے کے لیے غاروں کو اپنا مسکن بنایا، پھر جنگلی جانوروں کے شکار کے لیے ہڈیوں اور پتھروں سے اوزار اور ہتھیار بنائے، تو یہ فی الحقیقت اس کی ابتدائی کاوشیں تھیں، یعنی کوشش تھی۔ انہی کاوشوں کی بدولت آگے چل کے انسان نے زراعت، کاشتکاری کے آلات بنائے۔ پہلے وہ درختوں کے چھال اور پتوں سے یا پھر جانوروں کی کھالوں سے اپنا تن ڈھانپتا تھا، پھر مختلف درختوں اور پودوں کے ریشوں سے کپڑا، کپڑے سے لباس تیار کرنے کے آلات وجود میں آئے۔ اسی طرح نقل و حمل کی سہولتوں کی خاطر ذہن انسانی نے پہیہ ایجاد کیا۔ یہ وہ قدیم ترین ایجاد ہے جس کا دامن آج کی انتہائی ترقی یافتہ سائنس اور انتہائی پیچیدہ سائنسی ایجادات سے بندھا ہوا ہے۔ عزیز طلبہ، ہم دیکھتے ہیں آگے کہ آنکھ جو کچھ دیکھتی ہے لب پہ آ سکتا نہیں، محو حیرت ہوں کہ دنیا کیا سے کیا ہو جائے گی۔ سائنس اگرچہ بذات خود اتنی ہی قدیم ہے جتنی کہ انسانی تاریخ، مگر صحیح معنوں میں اگر کسی دور کو سائنسی ترقی کا دور کہا جا سکتا ہے تو موجودہ دور ہی ہے۔ اس کا آغاز یورپ کی صنعتی ترقی سے ہوتا ہے، جس کی زندگی کے مختلف شعبوں میں گہرے اور دور رس اثرات مرتب ہوئے۔ مختلف علوم و فنون مثلاً طبیعیات، کیمیا، نباتات، حیوانات، برقیات، طب اور دیگر تکنیکی شعبوں میں تحقیق اور تجربات کو وسیع سلسلے کے نتیجے میں طرح طرح کی مشینیں وجود میں آ گئیں۔ سائنس کی کرشمہ سازیوں کی بدولت انسان کے کتنے ہی پرانے تخیلات حقیقتوں اور زندہ صداقتوں کا دھوپ دھار چکے ہیں۔ پرانے زمانے کا انسان پرندوں کو ہوا میں اڑتا دیکھتا تھا، مگر خود اڑنے کی کوشش کے باوجود اڑنے کو ناممکن اور محال سمجھتا تھا، یعنی مشکل سمجھتا تھا۔ لیکن سائنسی ترقی کی بدولت آج کا انسان نہ صرف خود ہوا میں پرواز کر سکتا ہے، بلکہ اس کا ایجاد کردہ ہوائی جہاز ایک دو کو نہیں سینکڑوں افراد کو اڑا کر ادھر سے ادھر لے جا سکتا ہے، اتنی تیز رفتاری کے ساتھ کہ تیز رفتار سے تیز رفتار پرندے کی تیز رفتاری بھی اس کے مقابلے میں ہیچ ہے، کم ہے۔ غرض سائنس کی بدولت آج انسان ہوا میں اڑ سکتا ہے، جن کا آج سے 200-300 سال پہلے تصور بھی نہیں کیا جا سکتا تھا۔ لگا دی کاغذی ملبوس پر مہر ثبت اپنی، بشر کے نام کر دی ہے خدا نے کائنات اپنی۔ سائنسی ایجادات نے مواصلات کے ضمن میں جو کرشمہ سازیاں دکھائی ہیں وہ اگرچہ اس لحاظ سے پرانی ہو چکی ہیں۔ موٹر، ریل گاڑی، بحری جہاز، ہوائی جہاز کی ایجادات کو ایک عرصہ گزر گیا ہے اور اب یہ آج کے انسان کے معمولات زندگی میں شامل ہیں، مگر اس کے باوجود ذہن انسانی محض ان چیزوں کی ایجاد پر قناعت کر کے نہیں بیٹھ رہا، یعنی اسی پر صبر نہیں کیا، بلکہ ان ایجادات کو مفید سے مفید تر اور زیادہ آرام دہ بنانے کی صحیح رکھے ہوئے ہے، یعنی کوشش کر رہا ہے۔ چنانچہ اب ایسی ریل گاڑیاں بن گئی ہیں جو سینکڑوں میل فی گھنٹہ کی رفتار سے دوڑتی ہیں، مگر اندر بیٹھے ہوئے مسافروں کو ہچکولے بالکل نہیں لگتے، جھٹکے یعنی نہیں لگتے، اور وہ ریل گاڑی کے اندر بیٹھے ہوئے اپنے گھر کی طرح اپنے کام بخوبی انجام دے سکتے ہیں۔ ہوائی جہازوں کی بدولت مہینوں اور سالوں کا فاصلہ اب گھنٹوں اور دنوں میں طے ہوتا ہے۔ حاجی صبح کی نماز پاکستان میں پڑھ کر ظہر کی نماز مکہ معظمہ میں ادا کرتے ہیں۔ دیار مغرب کی طرف جانے والا مسافر ناشتہ کر کے کراچی سے روانہ ہوتا ہے تو شام کا کھانا لندن میں
اور ارلی صبح کا ناشتہ نیو یارک میں جا کر کرتا ہے۔ اب تو ایسے ہوائی جہاز بن گئے ہیں جو فضا میں اڑتے اڑتے خشک زمین کے علاوہ سمندر کی سطح پر بھی اتر سکتے ہیں اور کشتی بن کر تیرنے لگتے ہیں۔ ہوائی جہازوں سے آگے بڑھ کر انسان خلائی راکٹوں اور مصنوعی سیاروں تک جا پہنچا ہے۔ انہی خلائی راکٹوں اور مصنوعی سیاروں کے ذریعے اس نے چاند کو تسخیر کیا۔ اب وہ خلا کی لامحدود وسعتوں کے بارے میں معلومات فراہم کرنے لگا ہوا ہے۔ اس کی زد میں خلا اور ماورائے خلا، یہ مشت خاکی کب خاک میں سمائی ہے۔ اب یہاں پہ دیکھتے ہیں کہ طب کے شعبے میں سائنس کی کرشمہ سازیاں مسیحائی سے کسی طرح کم نہیں۔ ایک وقت تھا کہ طاعون اور چیچک جیسی وبائیں یوں پھیلتی تھیں کہ ہزاروں نہیں بلکہ لاکھوں انسان لقمہ اجل بن جاتے تھے، یعنی کہ موت کی نیند سو جاتے تھے۔ کہیں ہیضہ پھوٹ پڑتا تھا تو بستیوں کو موت کی نیند سلا دیتا تھا، مگر سائنس کی بدولت آج کا انسان ان وباؤں پر قابو پا لینے میں کامیاب ہو گیا ہے۔ کہیں کوئی وبا سر اٹھائے بھی وہ اسے پھیلنے سے پہلے اسے روکنے اور اس کا سر کچل دینے میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ اوکور یا جزام کے مریضوں کو تو زمانہ قدیم میں بستیوں سے باہر پھینک دیا جاتا تھا، مگر آج سائنس نے تپیدک اوکور جیسے امراض کے لیے شافی علاج فراہم کر کے کتنی انسانی جانوں کو موت کے منہ میں جانے سے بچایا ہے۔ زراعت کے میدان میں بھی سائنس کی کرشمہ سازیاں اور بھی قابل قدر ہیں۔ زرعی سائنسدانوں نے گندم، کماد، چاول، کپاس، دالوں اور روغنی بیجوں کی نئی نئی اقسام تیار کی ہیں۔ ٹھیک ہے جی، اس طرح سے آپ یہ دیکھتے ہیں کہ ان سے یہ کہ پیداوار پرانی قسموں کے مقابلے میں کئی گنا زیادہ حاصل ہوتی ہیں، اور اس طرح کیمیاوی کھادوں، مشینی آلات کے استعمال کی بدولت نہ صرف زرعی پیداوار میں اضافہ ہوا بلکہ فصلوں کے کاشت، نگہداشت، برداشت میں بھی کسان کو بے حد و حساب سہولتیں میسر آ گئی ہیں۔ سائنس کی ایک کرشمہ سازی خود کار مشینی نظام ہے۔ ابتدا میں تو مختلف سائنسی ایجادات اس لیے وجود میں آئی تھیں کہ انسان ان کی مدد سے اپنے مختلف کام سہولت، آسانی اور زیادہ تیز رفتاری کے ساتھ انجام دے سکے، مگر سائنسدانوں کی ذہنی کاوشوں کے طفیل ان مشینوں نے ترقی کرتے کرتے خود انسانوں کی جگہ لے لی ہے۔ اب بیسیوں نہیں سینکڑوں کام ایسے ہیں جو بغیر انسانی مدد کے مشینوں کے ذریعے انجام پاتے ہیں۔ اب تو ایسے مشینی انسان یا روبوٹ ایجاد ہو گئے ہیں جو بیشتر انسانی فرائض انجام دے سکتے ہیں۔ گھر کی صفائی کرنا، کپڑے دھونا، کھانا پکانا، ٹیلی فون کرنا، ٹائپ کرنا، دیگر بہت سے گھریلو کام روبوٹ سے لیے جا رہے ہیں، بلکہ اب تو روبوٹ ماہر ڈاکٹروں کی طرح مریضوں کے آپریشن بھی کرنے لگے ہیں۔ انسان ایک طرف بیٹھا بٹن دباتا چلا جاتا ہے اور وہ روبوٹ ایک انتہائی مستعد یعنی کہ ہوشیاری کے ساتھ اور فرمانبردار خادم کی طرح اس کے حسب منشا یعنی جو اس کی خواہش ہوتی ہے سارے کام انجام دیتا چلا جاتا ہے۔ سائنس کی جدید ترین کرشمہ سازی کمپیوٹر کی ایجاد ہے، جو اصلاً تو محض حساب کتاب کی مشین ہے، مگر اس کا دائرہ کار اتنا وسیع اور نظام کار اتنا حیرت انگیز ہے کہ مشینی دنیا ہی نہیں، غیر مشینی دنیا بھی اس سے استفادہ کر رہی ہے۔ جدید ترین سائنسی تحقیقات صنعتوں میں تو اس کا عمل دخل ہے ہی، مگر اب یہ دنیا کے کاروباری، معاشی اور معاشرتی زندگی میں داخل ہو رہا ہے۔ بینکوں میں حساب کتاب اس سے رکھا جاتا ہے اور لائبریریوں میں اس سے کام لیا جاتا ہے۔ مختلف صنعتوں، کارخانوں اور پیشوں میں اس سے مدد دی جاتی ہے۔ پیچیدہ مشینی نظاموں کے نقائص کی اصلاح کرنے کے لیے اس کی خدمات حاصل کی جاتی ہیں۔ اس کے علاوہ مختلف موضوعات کے ہزاروں سوالوں کے جواب آنے واحد میں دینا یعنی فوری طور پر دینا، حساب کے لمبے لمبے پیچیدہ سوال حل کرنا، ایک زبان کے مواد کو دوسری زبانوں میں ترجمہ کرنا، امراض کی تشخیص کرنا، ایٹمی توانائی کی تیاری اور استعمال کے مختلف مراحل میں مدد دینا، سیلاب اور زلزلوں کی آمد سے قبل از وقت آگاہ کرنا، زیر بحر تحقیقات میں مدد دینا، بغیر پائلٹ کے طیاروں کو کنٹرول کرنا، اس نوعیت کے سینکڑوں دیگر کام کمپیوٹر سے لیے جا رہے ہیں۔ خلائی تحقیق میں تو اس کا استعمال ناگزیر ہو گیا ہے۔ خلائی تحقیق کے لیے چھوڑے جانے والے راکٹوں اور مصنوعی سیاروں کی حرکت، رفتار، کارکردگی اور دیگر امور کو کمپیوٹر ہی کے ذریعے کنٹرول کیا جاتا ہے، اور ان کے اندر نصب تمام سائنسی آلات کمپیوٹر ہی کی رہنمائی میں ٹھیک ٹھیک کام کرتے ہیں۔ ان آلات میں کوئی خرابی پیدا ہو جائے تو کمپیوٹر نہ صرف اس کی خرابی کا پتہ چلا لیتا ہے بلکہ اس کے تدارک کے لیے یعنی کہ اس کی روک تھام کے لیے ضروری تدابیر یا تجاویز بھی بروئے کار لاتا ہے۔ خلائی تحقیق کے دوران خلا میں موصول ہونے والے پراسرار اشارات یعنی سگنلز جو ملتے ہیں، ان کی عقدہ کشائی یعنی ان کو واضح طور پر سمجھنا انتہائی مشکل پیچیدہ پراسرار کام بھی کمپیوٹر ہی سے انجام دیتا ہے۔ کمپیوٹر اب نہ صرف نئی نئی ایجادات کی راہیں سائنسدانوں کو دکھلا رہا ہے بلکہ اب تو خود کمپیوٹر کی مدد سے نئی طرز، نئی نئی خوبیوں والے کمپیوٹر ایجاد کیے جا رہے ہیں۔
कंप्यूटर अगरचे इंसान का ही बनाया हुआ है, मगर जिस तरह अब ये इंसान के हर मसले और हर जल में उसकी रहनुमाई कर रहा है, इससे यूं लगता है कि आगे चलकर कंप्यूटर ना सिर्फ मुकम्मल तौर पर इंसानी जहन की जगह ले लेगा, बल्कि शायद इंसानी जहन से भी आगे निकल जाए, जिसने इसे तख्लीक किया है। गर्ज साइंस की करिश्मा साजियों की बदौलत जो इजादात वजूद में आई हैं, इनसे इंसानी जिंदगी में बेशुमार सहूलतें, आसानियां पैदा हुई हैं। देखा जाए तो आज का इंसान साइंस की फ्राहम करदा इन सहूलतों का इस कदर आदी हो चुका है कि अब इसका खाना पीना, नहाना धोना, उठना बैठना, चलना फिरना, सोना जागना, ओढ़ना बिछोना, गर्ज के सब कुछ साइंस की फिजा में हो रहा है। आज का इंसान अपनी जिंदगी में मामूली से मामूली बात के लिए भी साइंस का एहसानमंद है। साइंस इसकी सारी जिंदगी पर छाई हुई है, वो जी रहा है तो साइंस के सहारे खुशियों से भरपूर जिंदगी गुजार रहा है तो साइंस के तुफैल, और अगर जिंदगी आराम और साइश और सहूलतों का गहवारा बनी हुई है तो ये भी साइंस की बदौलत है। साइंसदान भी इंसान ही हैं जो इंसानों के अनासर पर हुक्मरानी को आसान बना रहे हैं। पंजाई मोमिन में रहवार नासिर की लगाम, मर्द मोमिन के तसर्रुफ में जहान शश जहात। साइंस की करिश्मा साजियों के इस मस्बत और रोशन पहलू के साथ साथ एक मनफी तारीख पहलू भी है। साइंस ने जहां इंसान की जिंदगी के लिए सहूलतों और आसानियों के सामान मुहैया किए हैं, वहीं वो इंसान की जिंदगी के लिए हलाकत और तबाही और बर्बादी का सामान भी लाई है। साइंस ने अगर इंसान का पंजा अजल से छुड़ाने की सही की है, तो उसके इंसान को लुकमा अजल बनाने की कोशिशों में भी कोई कसर नहीं छोड़ी। साइंस ने अगर इंसान के वजूद की सलामती के जतन किए हैं, तो इंसान के वजूद के परखचे उड़ाने की तदबीरें भी की हैं। साइंस ने अगर वीरान और बंजर खेतों को जरखेज और शादाब बनाने के लिए वसाइल फराहम किए हैं, तो जरखेज और शादाब खेतों को बंजर और वीरान बनाने के तरीके भी निकाले हैं। साइंस ने अगर बस्तियां बसाने की कोशिश की है, तो बस्तियों को तबाह करने वाले मोहल्लिक और हलाकत खेज हथियार भी बनाए हैं। कदीम दौर का इंसान अपने दुश्मन से लड़ता था तो इसके पास तीर, तलवार, नेजा जैसे हथियार होते थे। साइंस ने इसके हाथ से तीर, तलवार, नेजा लेकर इसके हाथ में एटम बम, हाइड्रोजन बम थमा दिया है। तीर, तलवार, नेजा से तो इंसान सिर्फ एक इंसान को हलाक करता था, मगर एटम बम, हाइड्रोजन बम से तो वो एक मुल्क बल्कि पूरी दुनिया को सफाई हस्ती से नाबूद कर सकता है, मिटा सकता है। साइंस इजादात की इन हलाकत खेजियों के अलावा साइंस की करिश्मा साजियों का एक मनफी रुख ये भी कि साइंसी इजादात ने आज के इंसान को बेतहाशा सहूलतें और आसाइशें फराहम करके एक तरफ तो इसे ऐशो इशरत का दिलदादा, आराम तलब, सहल अंगार और तन आसान बनाया है, दूसरी तरफ इसे नफ्स से परस्ती की चाट लगाकर एक ऐसी मसनूई और नुमाइशी जिंदगी का खूगर बना दिया, यानी आदी बना दिया, जिसकी भूल भलैयों में फंस कर वो अपने आप को, अपनी जिंदगी के आला मकासद को, अपने खालिक को, मालिक को, अपने हम जिनसों को यकसर फरामोश कर बैठा है, यानी बिल्कुल भुला बैठा है। मशीनों ने एक इंसान का दूसरे इंसान पर इन्हिसार कम कर दिया है कि इंसान दूसरे इंसानों से बिल्कुल ही बेनियाज हो गया है। इसके दिल से बनी नो इंसान के लिए मुरव्वत, खलूस, हमदर्दी और दर्दमंदी के जज्बात ही निकल गए हैं। मशीन इंसान के दिलो दिमाग पर कुछ ऐसी मसलत हो गई है कि खुद भी एक मशीन की तरह बेहिस होकर रह गया है। इसीलिए किसी मर्द दाना ने तान करते हुए कहा, यानी तंज किया, कि साइंस ने इंसान को हवा में उड़ना और पानी के अंदर तैरना सिखा दिया है, लेकिन वो इसे जमीन पर रहने का सलीका और आदाब नहीं सिखा सकी। बकौल अल्लामा इकबाल, है दिल के लिए मौत मशीनों की हुकूमत, एहसास मुरव्वत को कुचल देते हैं आलात। अजीज तलबा, ये था साइंस के करिश्मे आज का मजमून, और उम्मीद है कि आप इसको फिर अच्छे से पढ़ेंगे, और ये आपने याद करना है स्कूल की तरफ से मुहैया करदा नोट्स से। आप वहां से याद करें जी, और वहां से याद करके आप इसे लिख भी सकते हैं, याद करके लिख लेंगे तो आपको भूलेगा नहीं। और आपने इसको अच्छे अंदाज में याद करना है। आज का जो उन्वान था तफहीम इबारत नंबर 4 और मजमून साइंस के करिश्मे। उम्मीद है कि आज का काम आप याद करेंगे। घर का काम सिर्फ इतना ही कि तफहीम इबारत नंबर 4 के सवालों के जवाब और मजमून साइंस के करिश्मे स्कूल की तरफ से मुहैया करदा नोट से आपने याद करने हैं। आज याद करने का काम है, और इस उम्मीद के साथ इंशाल्लाह फिर मिलेंगे कि आप अपने काम को सही तरीके से सरअंजाम देंगे, और इंशाल्लाह अब अगले लेक्चर में अगले सबक के साथ, अगले उन्वान के साथ हाजिर होंगे। आज के लिए सिर्फ इतना ही। अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज।